أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهدي. इस सफर में कई जगह पर मुझसे लोगों ने एक बात पूछी कि दावत व तबलीग का क्या हुक्म है। तो मैंने जो उनको जवाब दिया था वो मैं आप हजरात को भी सुनाऊं। मैंने उनको जवाब दिया कि दो किस्म के इंसान हैं। एक वो इंसान है कि बड़ी उम्र हो गई, 50-60 साल के हो गए, तिजारत में लगे हुए हैं, हल चला रहे हैं, मजदूरियां कर रहे हैं और दीन का कोई हिस्सा नहीं जानते। ये बराए नाम का मुसलमान है, इससे आगे कुछ नहीं जानते। इन पर तबलीग में निकलना फर्ज ऐन है। ऐसे हर बंदे को निकलना है, क्योंकि घर रहकर वो दीन नहीं हासिल कर सकेगा। अगर घर रहकर वो इल्म दीन हासिल कर सकता तो 60 साल का हो गया, आज तक क्यों नहीं हासिल किया। या तो उसके गांव में, उसके बस्ती में, उसके इलाके में कोई दीन का जानने वाला है ही नहीं, या है तो ये दुनिया में ऐसा फंसा हुआ है कि उससे वक्त खाली नहीं कर सकता। और दीन का सीखना हासिल करना फर्ज ऐन है। नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ल मुस्लिम। हर मुसलमान पर इल्म दीन का उतना हिस्सा ढूंढना, तलाश करना, हासिल करना फर्ज है जिससे वो मुसलमान इस्लामी जिंदगी गुजार सके, मुसलमान जी सके। इतना इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज ऐन है। और घर रहकर वो नहीं हासिल कर सकता है। बस अगर उसको 3 दिन के लिए, 10 दिन के लिए, 40 दिन के लिए, 4 महीने के लिए अगर उसको दुनिया के झमेलों से, घर के धंधों से उसको निकाल करके, समझा करके उसको लेकर हम जमात में निकल जा रहे हैं और जगह जगह उसको मस्जिदों के माहौल में ठहराएं, होटलों में नहीं। तो मस्जिदों के माहौल में जब ठहरेगा और 5 वक्त तो वो नमाजें देखेगा और 40 दिन तक उसको दीन की बुनियादी बातें सिखलाएंगे तो नमाज सीखेगा, दूसरी बातें सीखेगा, तो घर वापस आएगा तो दीनी मिजाज लेकर आएगा और दीन की जरूरी बातें सीख कर आएगा। फिर वो आकर के अपनी बीवी पर मेहनत करेगा, अपने बच्चों पर मेहनत करेगा। तो ऐसे जो लोग हैं उन पर जमात में निकलना फर्ज ऐन है। और वो लोग जो दीनदार हैं और दीन जानते हैं, दीन जानते भी हैं और दीनदार भी हैं, उसके लिए कुरान करीम में आयत है, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर। चाहिए कि तुम्हारे अंदर हो एक ऐसी जमात जो लोगों को खैर की तरफ बुलाए। ऐसी जमात का होना फर्ज किफाया है, फर्ज ऐन नहीं। ऐसी जमात का होना फर्ज किफाया है। फर्ज ऐन और फर्ज किफाया में क्या फर्क है उसे समझो। फर्ज ऐन हर शख्स पर फर्ज है। जैसे 5 वक्त की नमाज फर्ज ऐन है। हर बालिग आकिल पर, बच्चा नहीं, पागल नहीं, हर आकिल बालिग पर 5 नमाजें फर्ज हैं। ये फर्ज ऐन है, हर पर फर्ज है। और फर्ज किफाया इतने लोगों पर फर्ज होता है जो काम के लिए काफी हो जाएं। लेकिन शुरू में फर्ज किफाया भी फर्ज ऐन होता है। फिर जब इतने आदमी उठ खड़े हों जो काम के लिए जरूरी हैं, तो फिर वो फर्ज ऐन इन पर सिमट आएगा। अब वो फर्ज किफाया हो जाएगा। यानी फर्ज बकदरे किफायत है। इतने आदमियों पर फर्ज जो काम के लिए जरूरी हैं। मिसाल लो, एक जनाजा हो गया, उसका
نہلانا، کفنانا، دفنانا یہ فرض ہے. جو زندہ ہیں ان کے ذمہ فرض ہے کہ جو مر گیا ہے اس کو نہلائیں، کفنائیں، دفنائیں. اور یہ فریضہ گاؤں کے تمام افراد پر پھیلا ہوا ہے. گاؤں کے ہر فرد پر فرض ہے کہ جو میت گاؤں میں ہو گئی ہے اسے کفناؤ، نہلاؤ، دفناؤ. پھر 10 آدمی اٹھے اور انہوں نے یہ کام کر دیا، نہلا بھی دیا، کفنا بھی دیا، دفن بھی کرا ہے. تو اب وہ جو پورے گاؤں پر فریضہ تھا وہ ان 10 پر سمٹ آیا ہے اور سارا گاؤں فرض سے سوکھدوش ہو گیا ہے اور فرض ادا کرنے کا ثواب ان 10 کو ملے گا. باقی جو ہے فرض سے نکل گئے اور ان پر سمٹ آیا. اسی طرح سے اس مثال سے سمجھو کوئی کام کرنا ہے اور اس کے لیے ہر فرد پر ضروری نہیں ہے تو وہ فرض کفایہ کہلاتا ہے. اتنے بندوں پر فرض ہے جو کام کے لیے کافی ہیں. دوسری مثال لو، اسلامی مملکت پر اغیار نے، دشمنوں نے حملہ کیا تو ان دشمنوں سے لوہا لینا فرض ہے. کھڑے ہو، ان دشمنوں کو بھگاؤ، ان سے لوہا لو. کتنے آدمیوں پر فرض ہے؟ سب پر فرض ہے. پھر 5000 آدمی کھڑے ہوئے اور انہوں نے مقابلہ کیا اور دشمن کو بھگا دیا. تو اب وہ جو سب لوگوں پر فرض تھا وہ ان 5000 پر سمٹ آیا اور ان 5000 کو فرض ادا کرنے کا ثواب ملے گا. اور باقی لوگ فرض سے سبکدوش ہو گئے، ان کے کندھے ہلکے ہو گئے. یہ میں نے 2 مثالیں دی ہیں. ان مثالوں سے فرض کفایہ کو سمجھو. تو قرآن کریم میں یہ ارشاد فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، چاہیے کہ تم میں سے ایک گروہ ہو جو لوگوں کو بھلائی کی طرف، خیر کی باتوں کی طرف بلائے. ایسا ایک گروہ ہونا ضروری. یہ فرض کفایہ ہے. اس کی نظیر لو، علماء کرام نے بیان کیا ہے، حدیث میں نہیں ہے، قرآن میں نہیں ہے. علماء کرام نے بیان کیا ہے اور علماء جو بیان کرتے ہیں وہ قرآن و حدیث کا سمجھا ہوا ہوتا ہے، قرآن و حدیث کا نچوڑ اور خلاصہ ہوتا ہے. علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ اتنی مسافت پر جہاں آدمی صبح کو پیدل جائے اور مسئلہ پوچھ کر شام کو گھر پہنچ جائے، اتنی مسافت پر دین کا ایک کامل عالم ہونا ضروری ہے جو دین کی ہر بات کا جواب دے سکے. ایسا عالم ہونا فرض کفایہ ہے. اگر اتنے فاصلے پر ایسا عالم نہیں ہوگا تو پوری امت گنہگار ہوگی. جیسے جنازہ پڑا رہے اور کوئی بھی دفنائے گا نہیں تو سارے گاؤں والے گنہگار ہوں گے، فرض چھوڑنے کے گنہگار ہوں گے. اور اتنے فاصلے پر دین کا ایک زبردست عالم ہے جو دین کی ہر بات کا جواب دے سکے اور دین پر اگر اغیار حملہ کریں تو ان کی آنکھوں سے آنکھیں ملا کر کے ان کو دفع کر سکے. ایسا عالم ہونا ضروری ہے. شبانہ روز کی مسافت پر، شبانہ روز صبح پیدل چلے، سائیکل سے نہیں، پیدل چلے اور مسئلہ پوچھ کر شام کو گھر آ جائے. پرانے زمانے میں لکھا تھا 12 مائل. اتنا ہی آدمی چلتا ہے پھر تھک جاتا ہے، مسئلہ پوچھ کر واپس لوٹے گا تو شام تک گھر آئے گا. تو گویا ہر 12 مائل پر ایسا ایک عالم ہونا ضروری ہے. اور ایسا جو عالم ہونا ضروری ہے یہ فرض عین ہے. اور پھر ایسے جگہ پر ایسے علماء ہو جائیں تو اب یہ فریضہ ان علماء پر سمٹ آیا اور باقی لوگ سبکدوش ہو گئے. اور ایسے عالم نہیں ہے تو ساری امت گنہگار ہوگی. تو میں فرض عین اور فرض کفایہ کو سمجھا رہا ہوں. تو آیت کریمہ نے کہا کہ امت میں ایک ایسا گروہ چاہیے جو لوگوں کے خیر کی طرف بلائے. یہ فرض کفایہ ہے. اتنے آدمی چاہیے لیکن
ان کا گھر سے نکل کر دنیا میں جماعتیں لے کر جانا یہ فرض عین بھی نہیں ہے، فرض کفایہ بھی نہیں، مستحب ہے۔ فرض عین بھی نہیں ہے، فرض کفایہ بھی نہیں ہے۔ گھر سے نکل کر کے دنیا میں پہنچنا اور جو دین نہیں جانتے ان تک دین پہنچانا یہ مستحب ہے۔